صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی جانب سے آپ کے لیے پیش خدمت ہے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مایہ ناز تالیف بنام فیضان رمضان. آپ اس کتاب میں پڑھ سکیں گے فضائل رمضان شریف، احکام روزہ، فیضان تراوی، فیضان لیلۃ القدر، فیضان اعتکاف، نفل روزوں کے فضائل، اور اس کے علاوہ علم دین کے بے شمار رنگ برنگے مہکتے مہکتے مدنی پھول. آپ اس کتاب کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawatislami.net سے اردو کے ساتھ ساتھ سندھی، عربی، بنگالی اور انگلش زبان میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج ہی اس کتاب کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے طلب کیجئے. نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، اعراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیرو خزانہ حاصل کیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.